अस्सलाम वालेकुम। उमर शाह टीवी में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं अमेज़ॉन पर कि लोग कैसे माहाना बिना किसी इन्वेस्टमेंट के हज़ारों लाखों रुपए कमाते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अमेज़ॉन से कैसे पैसे कमा सकते हैं, आपको काम क्या करना होगा और सबसे ज़रूरी बात, आपको काम कैसे शुरू करना होगा। वीडियो में तफसील से जाने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि उमर शाह टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, ये बात आप जानते ही होंगे कि अमेज़ॉन एक बहुत बड़ा वेबसाइट है जिस पर लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते रहते हैं। दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां अपने प्रोडक्ट्स बनाकर अमेज़ॉन पर बेचती हैं। तो जब कोई बायर यानी खरीदार को कोई चीज़ खरीदना हो तो वो अमेज़ॉन पर उस चीज़ का नाम टाइप करेगा। टाइप करने के बाद उसके सामने सैकड़ों सामने आ जाएंगे। फिर वो चेक करता है कि इनमें सबसे अच्छी प्रोडक्ट कौन सी हैं। तो वो प्रोडक्ट्स की रिव्यू यानी कमेंट, रेटिंग और फीडबैक चेक करेगा जो दूसरी कस्टमर ने दिए होंगे। तो अब जिस प्रोडक्ट पर रिव्यू यानी कमेंट अच्छे होंगे तो वो वही प्रोडक्ट सेलेक्ट करेगा, क्योंकि उसे पता चल जाएगा कि दूसरे लोगों ने इसी प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया था और वो इसकी क्वालिटी से मुतमईन है। दोस्तों, सवाल अब ये बनता है, जब कोई कंपनी न्यू प्रोडक्ट तैयार करती है या न्यू कंपनी बन जाती है, वो अपने प्रोडक्ट्स को अमेज़ॉन पर कैसे भेजेगा? इस सवाल के जवाब में ही हमारा रोजगार है, क्योंकि कंपनी का मालिक अपने नए प्रोडक्ट्स में से कुछ सैंपल्स किसी एजेंट को देता है। बदले में उसे अपने न्यू प्रोडक्ट पर गुड रिव्यू यानी अच्छे कमेंट्स चाहिए होते हैं। कभी कभी फीडबैक और रेटिंग के प्रोडक्ट भी वो देते हैं। अब एजेंट इन प्रोडक्ट को बायर्स पर बेचता है और 7 दिन के बाद उससे रिव्यू लेता है। अगर उनकी रिव्यू लाए हो जाती है तो 7 दिन के बाद बायर को अपनी रिफंडिंग हो जाती है। उन्हें अपने पैसे वापस मिल जाते हैं जिस पर उन्होंने प्रोडक्ट खरीदा था। अब एजेंट हर रिव्यू के बदले प्रोडक्ट की मालिक से कमीशन लेता है। ये कमीशन प्रोडक्ट के हवाले से 500 से लेकर 2000 तक होगा। इस सारे सिस्टम में कंपनी के मालिक को अपने नए प्रोडक्ट्स पर अच्छी रिव्यू मिल जाती है, जिससे उनकी प्रोडक्ट काबिल एतबार बन जाती है और फिर लोग इन प्रोडक्ट को खरीदने में कोई झिझक महसूस नहीं करते। एजेंट को हर रिव्यू करवाने के बदले अपना कमीशन मिल जाता है और जिन्होंने प्रोडक्ट खरीदा था उसे वो फ्री में मिल जाता है। दोस्तों, जानता हूँ मेरी बातें आपको उस वक्त तक समझ नहीं आएगी जब तक मैं आपको ये सब कुछ प्रैक्टिकल ना दिखा दूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि आप प्रोडक्ट के मालिक के साथ कैसे मुलाकात करेंगे जो हमें प्रोडक्ट देगा। अब आपको मोबाइल में कोई भी ब्राउज़र निकालना होगा, जैसे मैंने उसे ब्राउज़र निकाला हुआ है। ब्राउज़र में आपको www.pmilweb.com सर्च करना होगा। उसके बाद आपको ये इंटरफेस सी स्क्रीन सामने आ जाएगा। वैसे परेशान की कोई बात नहीं, मैं इसका डायरेक्ट लिंक भी अपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहां से जाके भी इसे एक्सेस कर सकेंगे। दोस्तों, इस वेबसाइट में सिर्फ 2 ही किस्म के लोग काम करते हैं। एक सेलर होते हैं जो हमें प्रोडक्ट देते हैं और दूसरे हमारी तरह एजेंट जो हम उन प्रोडक्ट पर काम करके अपना कमीशन कमा लेते हैं। इस वेबसाइट में काम करने से पहले आपको अपना अकाउंट बनाना होगा। तो चले एक अकाउंट बनाते हैं। साइन इन नाउ पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक फॉर्म आ जाएगा जिसमें हमें अपना पूरा नाम लिखना होगा, ईमेल लिखना होगा, कॉन्टेक्ट नंबर देना होगा, फिर अपना स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना होगा। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपका अकाउंट तकरीबन मुकम्मल हो जाएगा और उसके बाद साइन अप पर क्लिक करके आप साइन इन हो जाओगे। साइन इन होने के बाद हम अपने डैशबोर्ड पर जाके यूज़र प्रोफाइल को एडिट करते हैं। यूज़र प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद पहले आपको अपनी तस्वीर अपलोड करनी होगी। उसके बाद आपको अपने अकाउंट की डिटेल्स देनी पड़ेंगी। अपडेट प्रोफाइल में सबसे ज़रूरी बात, आपको अपना एड्रेस देना होगा, शहर का नाम बताना होगा। बैंक नेम में आप उस बैंक का नाम बताओगे जिसमें आपका अकाउंट है, या इसके बजाय इजी पैसा भी लिख सकते हो, और नंबर में बैंक नंबर या इजी पैसा नंबर लिखोगे। जब भी आप अपना काम पूरा करते हैं तो इसी अकाउंट नंबर पर आपको अपना कमीशन मिल जाएगा। अब आते हैं प्रोडक्ट्स पर कि आपको प्रोडक्ट्स कैसे मिलेंगे। मेन्यू में प्रोडक्ट्स पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने मुख्तलिफ प्रोडक्ट आ जाएंगे।
اس لسٹ پر کلک کرنے کے بعد آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ پروڈکٹ صرف جرمنی، یونائٹڈ کنگڈم، یونائٹڈ اسٹیٹ، اٹلی، فرانس اور کینیڈا کے لیے ہے۔ ہر پروڈکٹ کے سامنے اپنی ڈیٹیلز ہوتے ہیں، خاص کر مارکیٹ پلیس، یعنی یہ پروڈکٹ USDE وغیرہ ان ممالک کو ہی بیچنے ہوں گے جو گیون ہوگا۔ ہر پروڈکٹ کے سامنے اس کا کمیشن بھی لکھا ہوتا ہے۔ بعض کی کمیشن 600، 700، 800 وغیرہ ہوتی ہے۔ ہر ایک پروڈکٹ کے لیے اپنا الگ سا کمیشن ہوتا ہے۔ کمیشن کے ساتھ ساتھ ہر پروڈکٹ کے لیے ان کا الگ کی ورڈ ہوتا ہے، جس سے بائر کو اسی کی ورڈ سے امیزون پر سرچ کرنا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہر پروڈکٹ کی اپنی ID نمبر ہوتی ہے اور ان کا ایک الگ تصویر ہوتا ہے۔ یہ پروڈکٹس بہت سارے ہوتے ہیں جس میں بائر کی ضرورت کی چیز آپ کو مل جائیں گی۔ پروڈکٹس ملنے کے بعد اب سوال یہ بنتا ہے کہ ان پروڈکٹ کو کیسے بھیجیں۔ پروڈکٹس بھیجنے کے لیے آپ کو فیس بک پر جانا ہوگا۔ فیس بک میں آپ امیزون ریویور گروپ سرچ کریں گے۔ فیس بک پر امیزون کی سینکڑوں گروپ اور پیجز ہیں، آپ کو انہیں جوائن کرنا ہوگا تاکہ اگر کسی کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو وہ اس گروپ یا پیج میں پوسٹ دے دے گا کہ مجھے اس چیز کی ضرورت ہے، اگر کسی ایجنٹ کے پاس ہے تو مجھ سے رابطہ کرے۔ تو پھر آپ اسے پرسنل میں SMS کر کے کہ جناب یہ پروڈکٹ میرے پاس اویلیبل ہے۔ بائر ڈھونڈنے کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ خود اپنے اچھے پروڈکٹ سے اسکرین شاٹ لے کر اسے ان پیجز پر شیئر کرو گے۔ اس کے علاوہ آپ کو دوسرے لوگوں کے پوسٹ بھی چیک کرنے ہوں گے، ان پر زیادہ تر لوگوں نے لکھا ہوتا ہے انٹرسٹڈ، تو آپ کو ان لوگوں کو پرسنلی SMS کرنا ہوگا کہ میرے پاس امیزون کے سینکڑوں فری پروڈکٹ ہے جسے میں آپ کو صرف ریویو کے بدلے فری میں دے دوں گا۔ اگر وہ آپ کی پروڈکٹ میں انٹرسٹ رکھتا ہے تو وہ آپ کو ریپلائی کرے گا۔ آپ ان کو پروڈکٹ کی ڈیٹیل دو گے، وہ پروڈکٹ آرڈر کرنے کے بعد آپ کو آرڈر کا اسکرین شاٹ بھیجے گا۔ تو آپ اگر اس پورٹل میں کام کرتے ہیں تو آپ کو یہ اسکرین شاٹ پھر اپلوڈ کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی دوسرے سیلر کے پاس کام کرتے ہیں تو پھر آپ کو یہ اسکرین شاٹ اسے بھیجنا ہوگا۔ چلے میں آپ لوگوں کو سمجھا دیتا ہوں کہ ویب سائٹ پر اس اسکرین شاٹ کو کیسے اپلوڈ کرتے ہیں۔ دوستو، جب بھی کسی بائر کو کسی چیز کی ضرورت ہو اور وہ پروڈکٹ آپ کے ساتھ موجود ہو تو آپ اسے اس پروڈکٹ کی ڈیٹیل دے دو گے۔ پروڈکٹس میں آپ نے پہلے ان کی کنٹری کا نام چیک کرنا ہوگا، اس کے بعد آپ کو پروڈکٹس کی ڈیٹیل میں جا کے اس کو کی ورڈ، سیلر نیم اور برانڈ نیم دینے ہوں گے۔ تو چلے ویو پر کلک کرنے کے بعد میں آپ کو پریکٹیکلی سمجھاؤں گا کہ یہ سب کام کیسے ہوتا ہے۔ تو پروڈکٹ ڈیٹیل میں آپ کے سامنے کی ورڈ ہیں جس سے وہ امیزون سرچ بار میں سرچ کرے گا۔ اس کے علاوہ سولڈ بائی اور برانڈ نیم ہیں، آپ کو یہ تینوں کاپی کرنے ہوں گے۔ کاپی کرنے کے بعد آپ کو یہ ڈیٹیل بائر کو سینڈ کرنے ہوں گے تاکہ وہ ایگزیکٹ پروڈکٹ امیزون پر سرچ کر کے اسے آرڈر کر لے۔ اسی ڈیٹیل سینڈ کرنے کے بعد آپ کو وہی پروڈکٹ ریزرو ناؤ کرنا ہوگا۔ ریزرو ناؤ کے بعد آپ کو مائی ریزرویشن پر جا کر اسی آرڈر کو کریٹ کرنا ہوگا۔ آرڈر کو آپ اس کی آرڈر اسکرین شاٹ کی مدد سے ہی کریٹ کر سکو گے۔ یہاں پر آپ آرڈر ناؤ پر کلک کریں گے۔ کریٹ آرڈر پر کلک کرنے کے بعد آپ کو آرڈر نمبر لکھنا ہوگا جو آپ کی آرڈر اسکرین شاٹ میں آلریڈی موجود ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کو آرڈر کا امیج بھی اپلوڈ کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کو کسٹمر ای میل یعنی اس کا پے پال بھی لکھنا ہوگا تاکہ اسے اس کا ریفنڈ اس کی ID پر مل جائے۔ آرڈر کی 5-6 دن بعد بائر اس پروڈکٹ پر اپنا ریویو دے دے گا۔ اس کی ریویو لے ہونے کے بعد اس کو بھی اس کے پیسے ریفنڈ کر دیے جائیں گے اور آپ کو آپ کا کمیشن آپ کے اکاؤنٹ پر مل جائے گا۔ دوستو، امید ہے کہ میں نے آپ کو امیزون کے طریقے پر اچھی طرح سمجھا لیا ہو، لیکن پھر بھی اگر آپ کو کوئی کویسچن ہو اور آپ اس پروسیس پر صحیح طرح سمجھ نہ سکے تو مہربانی کیجیے آپ اس پورٹل میں اپنا اکاؤنٹ بنائیے۔ اس پورٹل میں سیلر ID ہوتے ہیں، اس پر کلک کرنے کے بعد ہر سیلر کا آپ کو WhatsApp نمبر مل جائے گا۔ ان سے رابطہ کرنے کے بعد آپ کی مکمل آئیڈیا کلیئر ہو جائے گی اور آپ گھر بیٹھے پیسے کما سکیں گے۔
اگر آپ اس ویب سائٹ پر کام کرنا نہیں چاہتے تو آپ فیس بک جا کر وہاں پر امیزون گروپس میں چیک کر لیں گے۔ وہاں پر زیادہ تر لوگ پوسٹ دیتے ہیں کہ ہمیں ایماندار ایجنٹ چاہیے، تو آپ اس سے رابطہ کر کے وہ آپ کو اپنی پروڈکٹس کی لسٹ بھیجے گا، پھر آپ اس کے ساتھ بھی کام کر سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ آپ اگر اس طرح کام کو جاری رکھو گے تو آپ کتنے پیسے کما سکتے ہیں۔ اگر آپ نے دن میں 5 پروڈکٹ بیچ دی تو نارمل کمیشن سبسوں کے ساتھ اسے ضرب دیتے ہیں تو آپ پر دن 3500 روپے کما سکتے ہیں۔ اگر آپ ماہانہ حساب کرنا چاہتے ہیں تو پھر 30 کے ساتھ ضرب دیتے ہیں تو آپ پر منتھلی 1,05,000 روپے کما سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں اور ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔